الرحمن الرحیم اور السلام علیکم پاکستان اس وقت سعید حسین حیدر اپنی ٹیم کے ساتھ آتا لگی بازار پرانا سڑک چترال ہم لوگ آئے ہوئے ہیں اور حمید اللہ صاحب کے پاس آئے ہوئے ہیں اور یہاں پہ ان کا بڑا زبردست چکن سوپ نان اور انڈے کھانا یہ بیچتے ہیں یہ حمید اللہ صاحب کب سے آپ کام کر رہے ہیں 6 سال ہو گیا ہے ماشاء اللہ تو جو ہے کتنے بجے شروع کرتے ہیں کتنے بجے بند کرتے ہیں اچھا اور بند رات 8 بجے تک تو دن میں تقریباً کتنا منافع ہو جاتا ہے ماشاء اللہ اور کبھی زیادہ بھی ہو جاتا ہے جب خاص طور پہ جو ہے نا یہ رمضان اور عید کے زمانے میں زیادہ ہو جاتا ہوگا کبھی زیادہ کام اچھا اللہ کا شکر ہے اچھا کام ہے یہ اچھا تو اس سے پہلے آپ کیا کرتے تھے اپنے چاچا کے پاس پشاور میں چاچا کے پاس آپ کام کر رہے تھے دکان ان کی تھی بٹ کام آپ ان کے ساتھ مل کے کر رہے تھے تو وہ کتنی تنخواہ دیتے تھے آپ کو 15,000 ملتا تھا تو اب اچھا ہے کام ہے نا تو آپ کی شادی ہو چکی ہے تو کتنے بچے ہیں اچھا کیا کیا عمر ہے اچھا تو پڑھ رہے ہیں تینوں پڑھ رہے ہیں ماشاء اللہ گورنمنٹ اسکول میں پڑھ رہے ہیں اچھا تو ادھر تعلیم ٹھیک ہے گورنمنٹ اسکول میں اچھا ماشاء اللہ تو یہ آپ بتائیں کہ یہ سوپ آپ خود بناتے ہیں تو آپ کی جو بیوی ہیں وہ بھی کوئی کام کرتی ہے بٹ سلائی کڑھائی کا اپنے گھر کا کام کرتی ہے ماشاء اللہ تو آپ نے ابوت سے کتنا قرضہ لیا 35,000 تو اس کا فائدہ ہوا آپ کو ماشاء اللہ تو ابو ادارہ کیسا آپ کو لگا اچھا چلے ماشاء اللہ پاکستان کے لیے نعرہ لگائیں گے ہاں جی پاکستان زندہ باد بڑھیا بات